أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة، قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك، قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اور جب کہا آپ کے رب نے فرشتوں کو کہ میں زمین میں ایک نائب بنانے والا ہوں، تو فرشتوں نے کہا کیا قائم کرتے ہیں آپ زمین میں اس کو جو اس میں فساد کرے اور خون بہائے، اور ہم تو آپ کی تسبیح پڑھتے ہیں اور خوبیاں بیان کرتے ہیں کہ آپ کی ذات پاک ہے. فرمایا بے شک مجھ کو معلوم ہے جو تم نہیں جانتے. اور سکھلایا آدم کو اللہ نے سب چیزوں کے نام، پھر پیش کیا ان کو فرشتوں پر، پھر فرمایا بتاؤ تم مجھ کو ان کے نام اگر تم سچے ہو. تو کہنے لگے آپ کی ذات اقدس پاک ہے، ہم کو علم نہیں مگر اتنا ہی جتنا کہ آپ نے سکھایا، بے شک آپ ہی اصل جاننے والے حکمت والے ہیں. اب ایک بڑی نعمت کا ذکر یہاں سے کیا جا رہا ہے، جو جملہ بنی آدم پر کی گئی، اور وہ حضرت آدم علیہ السلام کے پیدائش کا قصہ ہے جو تفصیل سے بیان کیا گیا، اور ان کو خلیفۃ اللہ بنایا گیا. پہلی آیت میں جو خلقکم ما فی الارض جمیعا فرمایا تھا، اس میں کسی کو انکار پیش آئے تو قصہ حضرت آدم سے اس کا جواب بھی بخوبی ہو گیا. فرشتوں کو جب یہ خلجان ہوا کہ ایسے مخلوق جس میں مفسد اور خون ریز تک ہوں گے تو ہم ایسے مطیع و فرما بردار کے ہوتے ہوئے ان کو خلیفہ بنانے کی وجہ کیا ہوگی، تو بطریق استفادہ یہ سوال کیا. یہ اعتراض ہرگز نہیں تھا، ورنہ کوئی یہ کہنے لگے کہ فرشتوں نے اعتراض کیا، بلکہ یہ امر ملائکہ کو بنی آدم کا حال کیسے معلوم ہو اس لیے کیا گیا تھا. اس میں بہت سے احتمالات ہیں، جنات پر قیاس کیا، یا حق تعالیٰ نے پہلے بتا دیا تھا، یا لوح محفوظ میں لکھا ہوا تھا، یا سمجھ گئے کہ حاکم و خلیفہ کی ضرورت جبھی ہوگی جب ظلم و فساد ہوگا. حضرت آدم کے خالق کو دیکھ کر بطور قیافہ سمجھ گئے ہوں، جیسا کہ ابلیس نے حضرت آدم کو دیکھ کر کہا تھا کہ یہ ایسی ہی ہیں. فرشتوں کو سر دست بالاجمال جواب دیا گیا، ہم خوب جانتے ہیں اس کے پیدا کرنے کی جو حکمتیں ہیں، تم ابھی تک وہ حکمتیں معلوم نہیں کر سکتے، ورنہ اس کے خلافت اور افضلیت میں شبہ نہ کرتے. خلاصہ یہ ہے کہ حق تعالیٰ نے حضرت آدم کو ہر ایک چیز کا نام ما اس کی حقیقت اور خاصیت کے اور نفع و نقصان کے تعلیم فرمایا، اور یہ علم ان کے دل میں بلا واسطہ کلام القا کر دیا تھا، بلا واسطہ کلام ڈال دیا، کیونکہ بدون اسے کمال علم کے خلافت اور دنیا پر حکومت کیسے ممکن ہے. اس کے بعد فرشتوں کو اس کی حکمت پر مطلع کیا گیا تاکہ معلوم ہو کہ آئندہ کیا کام ان سے لینے جانے ہیں، اور کائے خلافت یعنی خلافت کا کام کیسے انجام دینا ہے. سچے ہو تو ان چیزوں کے نام بتلاؤ، لیکن فرشتوں نے اپنے عز و قصور کا انکار کیا، اور خوب سمجھ گئے کہ بدون اس عام کے کوئی اور کار خلافت زمین میں نہیں کر سکتا، اور اس کے لیے بس یہی ایک علم کی ضرورت ہے، اور اس علم عام سے قدر قلیل اگر حاصل ہوا بھی تو اتنی سی بات ہمارے قابل کیسے ہو سکتی ہے. چنانچہ کہے اٹھے
کہ تیرے علم و حکمت کی کوئی انتہا نہیں اور اس کو کوئی پہنچ نہیں سکتا۔ اوپر اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کا ذکر ہوا تھا کہ اللہ نے تم کو پیدا کیا، پھر قرآن جیسی عظیم و شان کتاب عطا فرمائی جس میں شک و شبہ کی کوئی گنجائش نہیں، تمام جہان والوں کے لیے ذریعہ ہدایت ہے، پھر فاسقین اور مومنین کا انجام بھی بیان کیا گیا۔ اللہ نے جو مادی اور روحانی نعمتیں دی اس کا تذکرہ ہونے کے بعد اب ارشاد فرماتے ہیں کہ اس نعمت عظمیٰ کو بھی یاد کرو، جیسا کہ اوپر گیا تھا ارشاد فرمایا تھا اللہ نے جتنی چیزیں ہیں زمین میں وہ سب تمہارے لیے پیدا کی ہیں، خود زمین اور آسمان اور کائنات بھی تمہارے لیے ہے۔ ان تمام چیزوں کے بیان کرنے کے بعد ایک بڑی نعمت کا ذکر ہو رہا ہے کہ اللہ تمہارے جد امجد اور تمہارا خالق ہے۔ چنانچہ اللہ نے جب پیدا کیا حضرت آدم علیہ السلام کو اور پیدا کرنے کا ارادہ فرمایا تو فرشتوں سے ارشاد فرمایا تو میں زمین میں اپنا نائب بنانے والا ہوں، انی جاعل فی الارض خلیفہ۔ یہ کتنی بڑی سعادت ہے حضرت انسان کے لیے کہ انسان اللہ کے سر زمین میں اللہ کا خلیفہ اور نائب ہے۔ اب فرشتوں نے کہا کہ بارِ الٰہ تسبیح و تحمید اگر ہے، یعنی آپ کا ذکر، آپ کے پاک بیان کرنا، وہ تو ہم کرتے ہی ہیں، پھر اس کے باوجود اس خلیفہ یا انسان کے پیدا کرنے کی کیا مصلحت ہے جو ہو سکتا ہے کہ زمین میں فساد مچائے، خون بہائے، جبکہ تسبیح و تحمید تو ہم کرتے ہیں۔ اب یہاں پر یہ سوال پیدا ہو سکتا ہے کہ فرشتوں کو کیسے معلوم کہ انسان زمین میں فساد کرے گا، خون بہائے گا؟ اس کے کئی جوابات دیے گئے، جیسا کہ ابھی آپ نے سنا۔ اس میں جو حکمتیں تھیں اللہ تعالیٰ ہی کو معلوم، چنانچہ اکثر مفسرین کے رائے یہ ہے کہ اس سے پہلے زمین میں جنات آباد تھے اور جنات کے مزاج میں شر و فساد ہے، مار دھاڑ، قتل و غارت گری، تو اس کو دیکھ کر انہوں نے اندازہ کیا کہ شاید یہ بھی اس سے کیٹیگری کی کوئی مخلوق ہے جو زمین میں فساد برپا کرے گی، یا پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے تحقیق حال کے لیے یہی بات فرشتوں کو سمجھا دی تاکہ اس کے ذریعے سے ان کے علم کو سمجھا جا سکے کہ اللہ تعالیٰ نے اس کے پیدا کرنے میں مصلحت و حکمت رکھی ہے۔ غرض یہ کہ اللہ تعالیٰ نے بجائے تفصیل کے صاف فرمایا انسان کو پیدا کرنے کی جو مصلحت ہے جو میں جانتا ہوں تم نہیں جانتے، بس قصہ ختم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ پیدا فرما رہے ہیں، پیدا فرما ہی رکھیں گے اور پیدا فرما چکے۔ چنانچہ اللہ نے جب حضرت آدم کو پیدا فرمایا تو فرشتوں کے مقابلے میں ان کی افضلیت ثابت کرنے کے لیے طریقہ اختیار فرمایا کہ بہت ساری چیزوں کے نام حضرت آدم علیہ السلام کو بتلا دیے۔ تفسیر جلالین میں ہے کہ وہ بعض چیزیں جو ان کے سامنے تھی کہتے کہ یہ فلاں چیز ہے اور فلاں کام کے لیے ہے، اور یہ چیز اس کا نام یہ ہے اور اس مقصد کے لیے پیدا کی گئی، اور فرشتوں کو ساری چیزیں معلوم نہیں تھیں۔ جب ان سے کہا گیا ہم بیونی بے اسمائی ہاؤلا کہ تم ذرا ان چیزوں کے نام تم اس کو بتلاؤ، تو کہنے لگے سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا، کہ اللہ آپ کے ذات اقدس پاک ہے، ہم کو تو اتنا ہی علم ہے جتنا کہ آپ نے دیا تھا، ان چیزوں کے بارے میں ہم کو کچھ علم نہیں ہے۔ تو وہ سمجھ گئے کہ خلیفہ اور نائب کی ذمہ داریاں کچھ ایسی ہیں کہ اس کے لیے بہت بڑے علم کی ضرورت ہے، جو اللہ کے کائنات میں جا کر یہ نائب بن کر اللہ کے احکام کو نافذ کرے گا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم سے فرمایا تو انہوں نے تمام چیزوں کے نام بتلا دیے، جس سے حضرت آدم کا مسجد ملائک ہونا اور ان کا افضل ہونا ظاہر ہوا۔ ان آیات سے یہ بات واضح ہوتی ہے کہ جس چیز نے حضرت انسان کو فرشتوں سے ممتاز کیا وہ کیا ہے؟ علم ہے۔ لیکن افسوس ہے کہ آج جہالت کے غلبے کی وجہ سے آدمی نہ دینی اعتبار سے ترقی کرتا ہے نہ دنیوی اعتبار سے، خصوصاً بحیثیت مسلمان اتنا علم تو ہر مسلمان کو ہونا ضروری ہے جس کے ذریعے سے وہ اپنے مقصد زندگی کو سمجھ سکے، پیدائش کا مقصد اس کے سامنے ہو، حلال حرام کے تمیز اور آخرت کی تیاری کرے، جس کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا طلب العلم فریضۃ علی کل مسلم، ہر مسلمان پر علم دین کا حاصل کرنا فرض ہے۔ چنانچہ عقائد کا علم کہ جس کے بغیر کوئی عمل اللہ کے نزدیک مقبول نہیں ہے، پھر اس کے بعد معاملات کہ حلال حرام کے بغیر نہ نمازیں قبول ہوتی اور نہ کوئی عبادت، اس کا علم، معاشرت، جن کے ساتھ رہنا ہے، بیوی بچے، ہمسائے، پڑوسی، ان کے حقوق، اور اسی طرح اخلاقیات۔ یہ ایسی موٹی موٹی باتیں ہیں
کہ ہر مسلمان کو بقدر ضرورت اس کو سیکھنا چاہیے۔ اگر کوئی آدمی دنیاوی تعلیم بہت کچھ حاصل کیا ہو تو اس کو فن و ہنر تو کہہ سکتے ہیں، لیکن زندگی گزارنے کا ڈھنگ اگر اس نے نہیں سیکھا تو گویا وہ علم سے محروم ہے۔ اسی لیے امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، علم کے دو قسمیں ہیں، العلم علمان، علم الفقہ للادیان و علم الطب للابدان، کہ فقہ کا علم یعنی دینی مسئلے مسائل یہ شریعت کے سیکھنے اور عمل کرنے کے لیے ہیں، اور ایک ہے ڈاکٹر کا علم جس میں انسان کی بیماریوں کا علاج ہوتا ہے، اس کے جسمانی حفاظت ہوتی ہے۔ تو علم دین بھی سیکھنا ضروری ہے۔ جو مسجد ملائک بنایا آج امت اس کے طرف سے غافل، اللہ تعالیٰ سمجھ کے توفیق نصیب فرمائے۔ سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانک اللہم وبحمدک، من اشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک۔